أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لله كل مركزي مجلس رسول الله جماعت کے زیر اہتمام ہفتہ واری سنی دینی اجتماع منعقد ہے. آج کے اجتماع کا عنوان مرکزی جلسہ فضائل شب برات ہے. اس اجتماع کی نگرانی حضرت مولانا محمد باخر علی صدیقی قاضی چشتی صاحب فرمائیں گے. جلسے کی صدارت آفتاب خطاب حضرت علامہ مولانا سید شجاعت علی سراج خان رحمۃ اللہ علیہ صدر کل ہند مرکزی مجلس سنت و جماعت فرمائیں گے. اجتماع کا آغاز خیرت کلام پاک سے ہوگا. میں گزارش کرتا ہوں مولانا سید حامد الحسن کریمی علی پاشا صاحب سے کہ وہ تشریف لائے خیرت کلام پاک سے اس مبارک جلسے کا آغاز فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ دونوں عالم میں وہ
دشمنوں سے نبی کے جو لڑتا رہا نام جنت میں اس کا رحم ہو گیا نام جنت میں اس کا رحم ہو گیا جس پہ محبوب رب کا کرم ہو گیا جب حبیب خدا کو پکارا سراج جب حبیب خدا کو پکارا سراج درد کم ہو گیا دور غم ہو گیا درد کم ہو گیا محبوب